علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے اتحاد ایئر لائنز کی فلائٹ نمبر EK623 کے ذریعے اسٹیج فنکار امان اللہ، افتخار ٹھاکر، ناصر چنیوٹی، امانت چند، آغا ماجد، ماہ نور، میگا، راہیلا ملک اور زوار بلوچ دبئی کے لیے روانہ ہوئے، جہاں سے وہ آسٹریلیا کے شہر سڈنی جائیں گے۔ فنکاروں کا کہنا تھا کہ لاہوری تھیٹر فنکاروں کا پہلی مرتبہ آسٹریلیا جا کر ڈرامہ پرفارم کرنا ان کے لیے باعث فخر ہے اور وہ بہت خوش ہیں۔ دعا گو ہے کہ ہم وہاں کامیاب ہوں اور آسٹریلیا میں مقیم پاکستانیوں کو ڈرامے کے ذریعے ایک پیغام دے کر وطن واپس لوٹیں۔ آسٹریلیا کا موقع ملا، سب بھائی دعا کریں کہ کامیاب ہوں۔ آسٹریلیا میں ڈرامہ نہیں ہوتا تھا، میوزیکل پروگرام ہوئے ہیں، اچھے رہے ہیں، لیکن ڈرامہ فرسٹ ٹائم ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے پنجاب کو ہمارے کو یہ بخش، ہمارے لیے بڑے کریڈٹ کی بات ہے کہ ہندو پاک دونوں کنٹریز میں سے سب سے پہلا ٹور جو آسٹریلیا میں شوبز کے حوالے سے وہ ہم لوگ جا رہے ہیں، ہمارے لیے کریڈٹ ہے۔ انہوں نے چوائس کیا ہے لاہور سے فنکاروں کو، ٹھاکر ہے، میں ہوں، امانت چند ہے، آغا ماجد ہے، امان اللہ صاحب ہیں، میگا ہے، مانور، تو یہ بڑی بات ہے ہمارے لیے، کریڈٹ کی بات ہے۔ آسٹریلیا فرسٹ ٹائم تھیٹر جا رہا ہے، انشاءاللہ بڑی امید ہے کہ سکسیس ہوگی اور اس کے بعد سے پھر یہ سلسلہ انشاءاللہ شروع ہو جائے گا۔ آپ یوں سمجھ لیجیے کہ وہاں کے لوگ بھی انٹرٹین ہوں گے اور پھر یہ سلسلہ جاری ہو جائے گا۔ تھینک یو سٹی فارٹی ٹو۔ اداکارہ مانور اور میگا کا کہنا تھا کہ وہ پہلی دفعہ آسٹریلیا جا رہی ہیں، جس پر بہت خوش ہیں۔ بہت خوش ہیں کیونکہ پہلی بار ثقافتی ڈرامہ وہاں پر جا رہا ہے، پوری ٹیم بہت جوش میں ہے۔ پہلی دفعہ میں آسٹریلیا جا رہی ہوں، بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ہے، لیکن اپنی امی سے دور جا رہی ہوں۔ بس میں یہی دعا کرتی ہوں اللہ پاک ہم سب کو عزت دے اور کامیابی عطا فرمائے۔ فنکاروں کو ایئرپورٹ پر دیکھ کر شائقین کی کثیر تعداد اکٹھی ہو گئی اور اپنے مسافروں کو چھوڑ کر فنکاروں کے ساتھ تصاویر بنواتی اور آٹوگراف لیتی رہی۔ فنکار بھی صورتحال پر خوش نظر آئے۔ فنکاروں کا یہ وفد 10 روز میں آسٹریلیا کے 3 شہروں میں ڈرامہ پرفارم کرنے کے بعد دوبارہ لاہور پہنچے گا۔ کیمرہ مین رانا ایاز کے ساتھ زین مدنی، سٹی 42۔